अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू उस्ताद ऑनलाइन व्यूअर्स। आप उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जर्मन अपॉर्चुनिटी कार्ड के पॉइंट बेस सिस्टम के हवाले से कि ये पॉइंट बेस सिस्टम बेसिकली है क्या और इसमें पॉइंट्स कैलकुलेशन किस तरह से होती है। इससे पहले हम जर्मन अपॉर्चुनिटी कार्ड पे एक वीडियो ऑलरेडी जो है बना चुके हैं, जिसमें हमने इसको कम्प्लीटली एक्सप्लेन किया था कि जर्मन अपॉर्चुनिटी कार्ड बेसिकली क्या चीज़ है, इसमें आपको क्या बेनिफिट्स मिलते हैं और किस तरह से आप इस पर अप्लाई कर सकते हैं। अब उस वीडियो का लिंक भी इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप इसको वहाँ से पिक करते हुए जर्मन अपॉर्चुनिटी कार्ड के बारे में डिटेल्स ले सकते हैं। लेकिन आज की ये वीडियो स्पेसिफिकली जर्मन अपॉर्चुनिटी कार्ड का जो पॉइंट्स बेस्ड सिस्टम है उसके हवाले से बनाई जा रही है, ताकि आपको आइडिया हो कि आप अपने पॉइंट्स जो हैं वो किस तरह से इसमें गेन कर सकते हैं और आपको पॉइंट्स जो हैं वो कैसे इंक्रीज़ हो सकते हैं, कि इनकी चीज़ों को आपको कवर करना है अगर आपने अभी तक उनको कवर नहीं किया। जर्मन अपॉर्चुनिटी कार्ड जो है उसमें जिन चीज़ों को अहमियत दी गई है, जिनकी बेसिस पे आपको पॉइंट्स दिए जाएंगे, उनमें ये 6 चीज़ें हैं। और इनमें सबसे पहले एजुकेशन है, उसके बाद आपकी लैंग्वेज स्किल्स हैं, लिविंग एक्सपेंसेस और एक्सपीरियंस है आपका, और उसके अलावा प्रीवियस विजिट्स एंड देन क्वालिफिकेशन ऑफ योर स्पाउस। इन 6 क्राइटेरियाज की बुनियाद पे आपको पॉइंट्स ऑफर किए जाएंगे इन वाइल कैलकुलेटिंग द पॉइंट्स फ्रॉम द पॉइंट्स बेस्ड सिस्टम ऑफ जर्मन अपॉर्चुनिटी कार्ड। इसके लिए जो थ्रेशोल्ड आपके लिए सेट की गई है कि मिनिमम आपके पास 6 पॉइंट्स होने चाहिए, जो कि आप कैलकुलेट करेंगे पॉइंट बेस्ड सिस्टम से। अगर आपके पास 6 पॉइंट्स हैं तो आप जर्मन अपॉर्चुनिटी कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये इस कार्ड पे अप्लाई करने के लिए एक थ्रेशोल्ड है। तो इसमें जो पॉइंट्स बेस्ड सिस्टम में सबसे पहले जिस चीज़ को पॉइंट्स दिए जाते हैं वो आपकी एजुकेशन है, या इसको वोकेशनल ट्रेनिंग भी कहते हैं। तो इसके लिए ये क्राइटेरिया है कि आपके पास 2 साल की वोकेशनल ट्रेनिंग होनी चाहिए, यानी कोई ऐसा डिप्लोमा होना चाहिए जो कि स्टेट रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूशन से आपने हासिल किया हो। इसके अलावा आपके पास यूनिवर्सिटी डिग्री अगर है तो 2 साल यूनिवर्सिटी डिग्री, तो वो भी आपको आपके लिए एक्सेप्टेबल है वाइल अप्लाइंग ऑन जर्मन अपॉर्चुनिटी कार्ड। अगर आपके पास इस तरह ये अगर कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है, कोई डिग्री नहीं है, तो आप वो एक्वायर कीजिए अगर आप इस अपॉर्चुनिटी को एंजॉय करना चाहते हैं। और इसमें आपके पास अपनी वोकेशनल ट्रेनिंग ये नहीं है कि आपने हासिल कर ली, लेकिन यह है कि आपके पास इसका प्रूफ भी होना चाहिए, जो कि मोस्ट प्रोबेबली इट शुड बी इन जर्मन और इंग्लिश लैंग्वेज, जो कि आपका सर्टिफिकेट्स है या आपके क्रेडेंशियल्स हैं। अगर वो किसी और लैंग्वेज हैं तो आपके लिए बेहतर है कि उसको आप ट्रांसलेट करवाएं इन जर्मन और इंग्लिश। नेक्स्ट रिक्वायरमेंट है जी लैंग्वेज स्किल्स की। लैंग्वेज स्किल्स में अगर आप इसमें पॉइंट बेस्ड सिस्टम में कैलकुलेशन की बात करें तो 2 लैंग्वेजेस रिक्वायर हैं, एक इंग्लिश है और दूसरी जर्मन है। अगर आपके पास ये लैंग्वेजेस हैं, आप इसमें कम्पिटेंट हैं, तो आपको पॉइंट्स जो हैं वो एडिशनल भी मिल सकते हैं। आप एडिशनल पॉइंट्स आपको किस तरह से मिल सकते हैं जी, आपके पास वैसे रिक्वायरमेंट में जिस तरह से मेंशन किया गया, आइदर जर्मन और इंग्लिश लैंग्वेज स्किल्स आर रिक्वायर्ड to successfully apply for Johnson Karte opportunity card. You must have language skills at level A1 in German or level B2 in English. अगर आपके पास इस तरह से कोई आपके पास प्रूफ्स हैं कि आपको इंग्लिश और जर्मन लैंग्वेज दोनों आती हैं, तो आपको एडिशनल पॉइंट्स मिलेंगे। वो पॉइंट्स किस तरह से मिलेंगे वो हम आपको इस तरह से दिखाते हैं जी। अगर आपके पास A2 लेवल है जर्मन का तो आपको 1 पॉइंट मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आपके पास जर्मन B1 लेवल है तो आपको 2 पॉइंट्स मिलेंगे, और इंग्लिश भी अगर आप जानते हैं और आपको इसको प्रूव करने के लिए आपके पास सर्टिफिकेट्स हैं, यानी आपका लेवल C1 है, तो आपको 1 पॉइंट मिलेगा। इस तरह से सो इफ़ यू हैव German B1 and English C1 language skills, you can receive a total of 3 points on the opportunity card for these language skills. मिनिमम थ्रेशोल्ड लेवल क्या है जी, 6 पॉइंट्स, और आप अगर दोनों लैंग्वेजेस जानते हैं तो आपको 3 पॉइंट्स तो इधर से ही मिल जाएंगे। फर्दर जो है वो यहाँ पर कुछ वेबसाइट्स बताई गई हैं कि आप यहाँ से तैयारी कर सकते हैं। बेबल है, प्रेपले है, टॉफल के लिए है, गोइटे है।
تو یہ آپ اس طرح سے اپنی لینگویج ریکوائرمنٹس جو ہیں ان کی تیاری یہاں سے کر سکتے ہیں اور آپ اپنا ٹیسٹ دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کے پاس لیونگ ایکسپینسز یعنی سیکیورنگ یور لیولیہڈ، وہاں پر رہتے ہوئے آپ کے پاس اپنی ضروریات کو کور کرنے کے لیے انف اماؤنٹ ہونی چاہیے. Securing your livelihood means that you are independent in Germany. It is also essential for applying for the Chancenkarte. The following two options are available to you to ensure to this. آپ کے پاس دو آپشن ہونے چاہیے کہ آپ اپنے لیونگ ایکسپینسز وہاں پر کور کر سکتے ہیں. پہلا تو یہ ہے کہ آپ کے پاس سیونگز ہوں. سیونگز جو ہے اس کے لاسٹ ویڈیو میں بھی ہم نے بتایا تھا کہ آپ کے پاس 12,324 یوروز جو ہیں وہ اگر ہیں اور تو یہ آپ اس میں لیونگ ایکسپینسز میں اس کو شو کر سکتے ہیں کہ آپ کے پاس اتنے پیسے ہیں اور یہ آپ وہاں پر جرمن میں بلاک اکاؤنٹ میں رکھیں گے. اب بلاک اکاؤنٹ از اے ڈفرینٹ تھنگ، اس کے لیے بھی الگ سے ایک ویڈیو میں ہم بات کریں گے جی بیسیکلی جرمن بلاک اکاؤنٹ ہے کیا اور اس میں آپ کس طرح سے پیسے جمع کرتے ہیں اور آپ کس طرح سے وہاں سے ریٹریو کرتے ہیں. تو یہ بلاک اکاؤنٹ میں آپ سرٹن اماؤنٹ رکھیں گے جی ان جرمن. دس اکاؤنٹ سروز ایز اے پروف آف یور سیونگز ڈیورنگ یور اسٹے ان جرمنی. دا ڈپازٹ مسٹ بی equivalent to 12,324 euros and monthly disposal is limited to 934 یوروز. یعنی کہ آپ کو منتھلی اتنے پیسے ایک ماہ کو کور کرنے کے اتنے پیسے ہونے چاہیے جو کہ جو آپ بلاک اکاؤنٹ میں اماؤنٹ رکھتے ہیں اس میں سے آپ کو ہر منتھ سرٹن اماؤنٹ جو کہ اگر آپ 12,324 یوروز رکھ رہے ہیں تو آپ کو اس میں سے 934 یوروز جو ہے وہ منتھلی آپ کو ریلیز کیے جائیں گے تاکہ آپ اپنے لیونگ ایکسپینسز کو کور کر سکیں. اگر آپ کے پاس اتنی اماؤنٹ سیونگز میں نہیں ہے تو سیکنڈ آپشن آپ کے پاس یہ ہے کہ ایگزسٹنس آف این امپلائمنٹ کانٹریکٹ، یعنی کہ آپ کے پاس ایک امپلائمنٹ کانٹریکٹ ہونا چاہیے. another option to secure your livelihood is to take up a job in Germany. A job at 20 hours or more per week can provide regular income to cover living expenses. This requires successful job search before applying for Chancenkarte. Chancenkarte جو ایک اپرچونٹی کارڈ ہے جو آپ اس لیے اپلائی کرتے ہیں کہ آپ کے پاس ایک ویزا ہو اور آپ جرمنی میں جا کے اپنی جاب سرچ کر سکیں. تو اگر آپ کے پاس آلریڈی ایک جاب اویلیبل ہے، جاب آفر ہے جرمنی کی طرف سے اور آپ ان دیٹ کیس یو آر گوئنگ ٹو اپلائی فار چانسنکارٹے، تو وہاں پر آپ کو جو لیونگ ایکسپینسز کی ریکوائرمنٹ ہے اس پہ آپ کو الگ سے یعنی سرٹن اماؤنٹ اپنے سیونگ میں رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، یعنی بلاک اکاؤنٹ میں رکھنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ اس جاب آفر لیٹر کو ساتھ اٹیچ کرتے ہوئے آپ اپلائی کر سکتے ہیں اس اپرچونٹی کے لیے. پروفیشنل ایکسپیرینس یہ ہے کہ آپ کے پاس سرٹن ایئرس کا پروفیشنل ایکسپیرینس ہونا چاہیے. یور پروفیشنل پریویس ورک ایکسپیرینس کین بی اسینشیل فار یور سکسیس ان جرمنی. دا پروفیشنل ایکسپیرینس مسٹ ہیو بین گینڈ ان اے پروفیشن دیٹ از ریلیٹڈ ٹو یور ووکیشنل ٹریننگ اینڈ دا فیلڈ آف ورک یو وش ٹو پرسو ان جرمنی. Duration of professional experience. The exact duration of the required professional experience is 5 years. In the last 7 years, it is necessary to have gained this experience in the field of your vocational training. Make sure that this condition is met. اور اس کے علاوہ آپ کے پاس پروف آف پروفیشنل ایکسپیرینس ہونا چاہیے which can usually be provided by a letter from your current or former employer. This letter should include details of your position, the jobs you have held and the length of time you have been employed. It is important that the letter contains this information in order to be successfully considered in your application. یہ یعنی کہ آپ کے پاس آپ کے ایکسپیرینس کو پروف کرنے کے لیے بھی لیٹر ہونا چاہیے. وہ لیٹر کس طرح سے ہونا چاہیے اس کا ٹیمپلیٹ یہاں پر دیا گیا ہے، آپ اس کو یہاں سے ڈاؤن لوڈ کرتے ہوئے چیک کر سکتے ہیں. پریویس اسٹیز ان جرمنی. آپ کے پریویس اسٹیز ان جرمنی کو بھی پوائنٹس دیے جاتے ہیں جی. پریویس اسٹیز ان جرمنی کین بی این ایڈوانٹیج ٹو انکریز یور چانسز آف گیٹنگ این اپرچونٹی کارڈ. دس ناٹ اونلی شوز این انٹرسٹ ان جرمنی بٹ آلسو سرٹن فیملیرٹی ود کلچر، لیبر مارکیٹ اینڈ لائف اسٹائلس. It is important to distinguish between tourist and professional stays. Your stay have a minimum duration of 6 months and be in a professional or educational context. Employment or rental contracts are sufficient proof of your stay. آپ کے جو اسپاؤس ہے اس کی کوالیفیکیشن آپ کو ایڈیشنل پوائنٹس دلا سکتی ہے. اف یور اسپاؤس از آلسو انٹرسٹڈ ان دا اپرچونٹی کارڈ یو کین کلیکٹ ایڈیشنل پوائنٹس ٹوگیدر. To do this, you must apply for the Chancenkarte together with your spouse. The marriage can be proven by a recognized marriage certificate, which is usually issued by a state institution. However, the documents are legalized at the German embassy in your country. If necessary, contact the German embassy in your country for more details information on legalization.
اب اگر یہ ساری ریکوائرمنٹس آپ نے میٹ کر لی ہیں تو نیکسٹ آپ نے کیا کرنا ہے. وانس یو ہیو میڈ آل دی پریپریشن یو کین آفیشیلی اپلائی فار چانس کارڈ. The application for chance card is usually made by the German embassy in the applicant's country. یعنی اگر آپ پاکستان سے ہیں تو آپ اپنی اپلیکیشن موو کرنا چاہتے ہیں تو آپ جرمن ایمبیسی پاکستان میں جو اویلیبل ہے وہاں پر آپ اس اپلیکیشن کو پرسو کریں گے. وہی listed the embassies of selected countries for you below. If your country of residence or place of stay is not on the list, you can easily find the website of your embassy by using the search engine. یہ جو کچھ کنٹریز کے جو ڈپلومیٹک مشنز ہیں ایمبیسیز ہیں ان کی ویب سائٹ یہاں پر دی گئی ہیں. اگر کیونکہ نہیں دی گئی تو آپ اس کو اپنی ریلیٹڈ کنٹری کی ایمبیسی کہاں پر اویلیبل ہے گوگل سرچ سے اس کو دیکھ سکتے ہیں. تو یہ چیز ہے جی. آپ اس طرح سے یہ پوائنٹس بیس سسٹم میں آپ کے لیے ایکسپلین کیا ہے کہ آپ کو کس طرح سے اس سسٹم میں پوائنٹس ایلوکیٹ کیے جائیں گے اور کس طرح سے آپ اپنے پوائنٹس جو ہیں وہ میکسیمم پوائنٹس حاصل کر سکتے ہیں. آج کی اس ویڈیو میں کوئی آپ کی کیوری ہو کویشچن ہو تو آپ یہاں پر کمنٹ سیکشن آپ کے لیے اوپن ہے. آپ یہاں پر پوچھ سکتے ہیں. آپ نے اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو استاد جی آن لائن کو یوٹیوب پہ سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ جیسے ہی کوئی نئی ویڈیو آئے نئی انفارمیشن آئے تو آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن پہنچ جائے. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ جی نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.